ਤੋਹੇ ਉਹਦ ਰਾਹੇ ਹੱਕ ਮੈਂ ਦੇ ਹਜ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਰ ਪਿਆਦਾ ਹੋਂ ਗਰ ਕੀਏ ਔਰ ਬੇਗੁਨਾਹ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਹੋ ਜ਼ੁਲਮ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਹੁਬੇ ਅਲੀ ਕੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੁਬੇ ਅਲੀ ਕੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗਰ ਦਿਲ ਕੇ ਜਾਮ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਕੀ ਬੂ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇਗੀ ਉਸਕੀ ਮਸ਼ਾਮ ਮੈਂ اللهم صل على محمد وآل محمد. اے دشمنان حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں علی علی کون علی گر الف سے لو انسان علی بے سے کامل برہان علی پے سے پختہ ایمان علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سکنین کی شان علی جین سے پاک جواز علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی خیر سے ختم القرار علی اور خالد کا شاہکار علی رہ سے رہبر ہر حال علی لفظ زی سے زاہد بھی علی بے بدل علی باقی بھی علی میرے شین سے ہے ساقی بھی علی اور شین سے ہے شافی بھی علی ساد سے ذات صادق ذکر علی اور ذات سے ضامن فکر علی زوین سے طرفین میں نور علی زوین سے پور نور ظہور علی رتبہ ہے خدا کا ولی کا علی اور عین سے نام علی بھی علی غین سے پاک غنی بھی علی اور فی سے فضل ربی بھی علی اور کاف سے کعبہ علی علی میرے کاف سے قبلہ علی علی گرلام سے پوچھو کیا ہے علی کیا ہے علی لولاک کی پاک فضا ہے علی اے میم سے من گم تم مولا بھی علی اے نون سے نور خدا بھی علی اے واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو عین اللہ پیر علی ایمان علی سلطان علی میری جان علی کونین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں سکلین علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں توقیر علی کے قدموں میں شبیر علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں عظمت بھی علی کے قدموں میں پروانے پھولے صراط علی کلیوں کی کرک میں علی علی پھولوں کی مہک میں علی علی تاروں میں علی پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی یا حیدر یا علی انور بھی علی حاضر بھی علی ناظر بھی علی ذرا زور سے میری آواز کے ساتھ علی علی کا نعرہ لگائیں تاکہ ہماری آواز ملکوت سماوات میں پہنچ جائے حسنین کا بابا علی علی نبی کا کعبہ علی علی نبی کرم بھی علی علی محمد کا برم بھی علی علی Thank you.